बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, मैं एक जगह पे बैठा हुआ था। वहाँ पे 3-4 मज़दूर बैठे हुए थे और वो आपस में बातें कर रहे थे और उनकी जो बातें थी वो समझ लें कि ऐसी थी जैसे वो गालियाँ दे रहे हों और बदुआएँ दे रहे हों। मैं उनकी बातें, जब वो गालियाँ और बदुआएँ थी तो मैं सुनता रहा और मुझे ख़्याल आया कि वो गालियाँ किसको दे रहे थे, ये मैं अभी आपको बताता हूँ। उनकी बदुआएँ किसको थीं। और उससे मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि हमारे ये जो इंतज़ामी ऑफिसरान हैं, चाहे वो ज़िले के हों या किसी हलके के हों, और यहाँ पे ख़ास तौर पे जो बात हो रही है वो ज़िले की हो रही है, वो इंतज़ामी एहलकार अपने आप को ये समझते हैं कि कोई इक़दाम उठाते हैं या कोई एक्शन लेते हैं और वो ये सोचते हैं कि हमने पब्लिक के लिए बड़ा अच्छा काम किया या हमने बड़ी सेफ्टी की। और दूसरी तरफ ये भी है कि वो उनकी कुछ वीडियोस, कुछ ख़बरें सहाफ़ियों को बुला के, ख़बरें लगवा के, फ़ोटोशूट करके, बल्ले बल्ले करवा के सोशल मीडिया पे और दीगर जगहों पे तो वो ये दाद लेते हैं। वो ये सोचते हैं कि हमने बहुत अच्छा काम किया, लेकिन उसका दूसरा जो रुख होता है वो क्या होता है और वो किस हद तक होता है कि लोग उनको बदुआएँ देने तक आ जाते हैं, गालियाँ देने तक आ जाते हैं। इसकी वजह क्या है, क्यों गालियाँ देते हैं, क्यों बदुआएँ देते हैं? कि ये जो इंतज़ामी ऑफिसरान होते हैं, एहलकार होते हैं, उसमें एसी हो सकते हैं, डीसी हो सकते हैं, एसएचओ हो सकते हैं, आईजी हो सकते हैं, या दीगर बल्दिया के हवाले से जो लोग हो सकते हैं। इस तरह के जो लोग हैं वो देख रहे होते हैं अपनी ऐनक से, और उनके ऊपर जो ऐनक होती है वो एसी में बैठ के देखने वाली होती है, वो बड़ी महंगी तरीन गाड़ियों में बैठ के देखने वाली ऐनक होती है। उनकी जो ऐनक होती है वो अपनी जो उनकी लाखों की हिसाब से तनख्वाह आ रही होती है, उनके घर में जो नौकर होते हैं, जो ऐशियाँ होती हैं, जो सहूलतें होती हैं, वो उन चीज़ों को सामने रख के उस ऐनक से देखते हैं बाहर के माशरे को। लेकिन जो आम मज़दूर होता है, जो आम आदमी होता है, जो दिन रात मेहनत करके चंद 100 रुपए कमा के शाम को घर जाता है, उसकी ऐनक ज़रा अलग होती है। वो ऐनक किसी और तरह की होती है। मिसाल ले लें कि जो इंतज़ामी एहलकार है, ओहदेदार है, डीसी है, एसी है, एसएचओ है या आईजी है, या और इस तरह से बेशुमार जो ओहदेदार हैं या सरकारी ऑफिसरान हैं, उनके घरों में नौकर भी होते हैं। उनके घरों में जो खाने पीने की अशिया होती हैं उसकी भरमार होती है। उन्हें पता नहीं होता कि हमारे यहाँ चीनी कितनी आई, चावल कितने आया, दाल, आटा, दूसरी चीज़ें ये कितनी हैं, उन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं होता। गैस कितना यूज़ हो रहा है ये अंदाज़ा नहीं होता, क्योंकि उनके पास सब कुछ वाफिर मिक़दार में मौजूद होता है। लेकिन जो 98% जो आम आदमी है उसकी ज़िंदगी ज़रा मुख्तलिफ होती है। वो जो बंदे थे वो आपस में बदुआएँ भी दे रहे थे और गालियाँ भी दे रहे थे, और होटल पे वो खाना खा रहे थे और वो बात ये कर रहे थे कि आज हमारा सिलेंडर ख़त्म है और हम लेके आए सिलेंडर भरवाने के लिए उसमें 2 किलो 3 किलो गैस, और यहाँ आके पता चला कि दुकानों पे सिलेंडर की गैस की जो एजेंसियाँ हैं उन पे जो सिलेंडर भरने की वो जो मशीन है या मोटर है, वो वहाँ की हमारी जो एसी साहिबा हैं, बिनेश जलाल साहिबा, उन्हें एफिशिएंसी दिखाई, छापे मारे और अपना ये कहा जी कि हमने एक्शन लिया, और वो उन दुकानों से उठा के ले गए, ये कहते हुए कि किसी भी दुकान पे, किसी भी सिलेंडर या किसी भी गैस की दुकान से ये जो रीफ़िल की जाते हैं सिलेंडर, छोटे 2 किलो 4 किलो 5 किलो, ये रीफ़िल नहीं होंगे। और उन्होंने इस रीफ़िल करने वाले उस मोटर को या उस सिलेंडर को वो ले गए। अब बिनेश जलाल साहिबा ने तो अपनी तरफ से बड़ा अच्छा इक़दाम किया होगा जी कि पता नहीं गैस फट जाती है या आग लग जाती है, लेकिन मैं उनके नोटिस में लाना चाहता हूँ बिनेश जलाल साहिबा, वो बल्कि ये भी बातें कर रहे थे कि जो हमारी एसी साहिबा आई हैं उनकी तो क्वालिटी ये है कि जो मर्ज़ी हो जाए उनके आगे बात करो, वो बात सुनती नहीं हैं और अपनी ही करती हैं, और शायद वो अपनी ही करने की वजह से ये सोचती होंगी कि मैं बड़ी बहादुर भी हूँ और मैं बड़ी नोटिस भी लेती हूँ और बेहतरी भी करती हूँ। ये जो गैस है सिलेंडर के अंदर, इसको रीफ़िल करने के दौरान या वैसे रखे हुए, ये फटती नहीं है।
یہ باقاعدہ آپ تحقیق کر لیں، کسی انجینئر سے پوچھ لیں، کسی ماہر سے پوچھ لیں، کسی گیس کی جو ایجنسی ہے ان سے پوچھ لیں۔ یہ صرف دو صورتوں میں پھٹ سکتا ہے گیس کا جو سلنڈر ہوتا ہے، ایک تو اس پہ پریشر بہت زیادہ آئے، اور یا پھر کہیں دور سے بہت اونچی جگہ سے یہ گرے اور اس کو کوئی رگڑ آئے، یا کہیں آگ میں یہ چلا جائے تو یہ پھٹ سکتا ہے۔ نارملی آج تک ایسے نہیں ہوا، لیکن چلیں آپ نے یہ اقدام کیا بھی ہے، مجھے نہیں پتا کہ آپ نے اپنے حساب سے صحیح کیا ہوگا، لیکن اس کے پیچھے جو اس کا دوسرا رخ تھا، اینک اپنی ذرا اتاریے گا جس میں آپ بڑے پرسکون ماحول میں، گھر میں، کمرے میں، نوکروں کے ساتھ گاڑیوں میں آنا جانا آپ کرتی ہے، اس اینک کو اتار کے ذرا اس مزدور کی اینک سے دیکھیے گا جو روزانہ شام کو گھر جاتا ہے، اور وہ کبھی کسی دن ہفتے میں اس کی اگر دیہڑی اچھی لگتی ہے تو وہ 2 کلو 3 کلو گیس چھوٹے سے سلنڈر میں بھر کے لے جاتا ہے، اس سے وہ چائے بنا لیتا ہے، ایک وقت کا کھانا بنا لیتا ہے، یا کہیں نہ کہیں وہ اپنے آرام و سکون کے لیے وہ اسے استعمال کرتا ہے۔ اور اس اینک سے دیکھیے گا کہ وہ جو مزدور ہے وہ اب کیا کرے گا، کیا وہ 2500 کا، 2000 3000 کا، 2800 کا، یا وہ 11 کلو کا، 10 کلو کا وہ سلنڈر خرید کے لے جائے گا، یا وہ لے جا سکتا ہے؟ اگر وہ لے جائے گا تو اس کو کیا کرے گا، وہ ایک کمرے میں کس طرح سے استعمال کرے گا؟ ہاں، اگر آپ یہ سہولت دیتی ہیں، سبسڈی دیتی ہیں کہ جی یہ جو سلنڈر ہے بڑے والا، اس کو عام آدمی 700-800 میں لے کے جا سکتا ہے، باقی سبسڈی آپ دے دیں، تو پھر ٹھیک ہے، وہ عام آدمی کے لیے آپ نے جو اقدام کیا اچھا کیا۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ آپ ذرا جب ایکشن کیا کریں تو تھوڑا سا دیکھا کریں کہ آپ دکانوں پہ جاتے ہیں، فروٹ شاپ پہ جاتے ہیں، آپ کے ساتھ لاؤ لشکر ہوتا ہے۔ بہت سی دفعہ میں نے خود دیکھا ہے کہ آپ وہاں ریٹ لسٹ چیک کر رہی ہوتی ہیں، فروٹ کی کوالٹی چیک کر رہی ہوتی ہیں، لیکن وہاں جو ریٹ لسٹیں لگی ہوتی ہیں وہ والی نہیں ہوتی جو آپ کو دکھائی جاتی ہیں۔ آپ کے جانے کے بعد دوسری ریٹ لسٹ لگ جاتی ہے، اور وہ بھی آپ ہی کی طرف سے، مطلب آپ کا کہنے کا کہ انتظامیہ کا ہی کوئی ایسا اہلکار ہوتا ہے جو دوسری ریٹ لسٹ بھی ساتھ جاری کر کے دے جاتا ہے، وہ دکاندار خود سے نہیں کرتے۔ اور آپ کے جب لاؤ لشکر ہوتا ہے تو کوئی ایسا شخص مجھے بتا دے، دکاندار بتا دے جو اندھا ہو، جسے یہ پتہ ہو کہ آپ نہیں آئیں اور میں وہی پرانے والی ریٹ لسٹ وہاں رکھوں۔ کیونکہ آپ نے اگر چھاپا مارنا ہے، آپ نے اگر کوالٹی چیک کرنی ہے، آپ نے واقعی ریٹس چیک کرنے ہیں، تو آپ پہلے اپنے کسی نوکر کو بھیجیے اور اسے کہیں کہ جی یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، یہ فروٹ ہے، یہ آلو پیاز ہے، یہ سبزی ہے، یہ آدھا آدھا کلو یا 1 کلو لے آئیں، اور بعد میں آپ کسی غریب کو بانٹ دیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ خود کھائیں، اور اس سے کہیں کہ جی آپ یہ بل بھی بنوا کے لائیں۔ جب وہ آپ کے لیے لائے گا، پھر وہ ریٹ لسٹ آپ کے ہاتھ میں ہوگی کہ جو اس دکاندار نے دی ہے، پھر وہاں جائیں کہ جی ابھی آپ نے پیاز اس طرح سے کلو دیا، ٹماٹر اس طرح سے کلو دیے، آلو اس طرح سے کلو دیے، یہ جو فروٹ ہے آپ نے اس طرح سے کلو دیا، ابھی ریٹ لسٹ پہ تو ایسا نہیں لکھا ہوا۔ تو پھر سمجھ آ سکتی ہے کہ واقعی کوئی بہتری بھی آ سکتی ہے، اور دکانداروں کو یہ ڈر بھی ہوگا کہ شاید یہ جو گاہک کھڑا ہے، ہو سکتا ہے یہی ڈی سی کی طرف سے بھیجا گیا ہو، یا یہی اے سی کی طرف سے بھیجا گیا ہو۔ اور ایسے یہ 3-4 پولیس والے بھی ساتھ ہوں، بڑی ہیوی ایک ڈبل کیبن گاڑی بھی ساتھ ہو، اور اس گاڑی سے آپ ایسے اتریں، آگے پیچھے آپ کی سیکیورٹی ہو، اور عام آدمی کو پیچھے ہٹایا جائے، جب تک آپ دکان پہ پہنچتی ہے اگلا سامنے سے دوسری لسٹ لگا لیتا ہے۔ میں یہ شکایت نہیں کر رہا کیونکہ آپ بادشاہ ہیں، اور اس سے پہلے بھی یہاں اگر معاشرے میں اس طرح سے بہتری آ رہی ہوتی تو آج ہم نمبر 1 ہوتے اپنے بازاروں میں، ہم کرپشن میں اپنے حساب سے اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ لیکن آپ ایک اقدامات اپنی جگہ پہ اچھے ہیں، لیکن تھوڑا سا غریبوں کی اینک سے دیکھا کریں، تھوڑا سا مزدور کی اینک سے دیکھا کریں، اور تھوڑی سی کسی کی بات سن لیا کریں۔ ہو سکتا ہے کہ اس کی بات اس کے لیے صحیح ہو سکتا ہے کہ وہ بات جو جگہ پہ وہ کھڑا ہو کے کر رہا ہے، جس لیول پہ وہ کر رہا ہے، اس لیول پہ آپ کو سمجھ آ جائے، کیونکہ سارے یہاں پہ اے سی نہیں ہیں، سارے یہاں پہ ڈی سی نہیں ہیں، سارے یہاں پہ ایس ایچ او، آئی جی اور ڈی آئی جی اور سرکاری آفیسران نہیں ہیں، اور سارے ہی یہاں پہ ایک سائن کرنے کے پیسے نہیں لیتے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے ہاتھوں پہ چھالے ہوتے ہیں، جن کے پاؤں پہ چھالے ہوتے ہیں، جن کا جسم پسینہ پسینہ ہوتا ہے، اور شام کو انہیں کسی کو 500، کسی کو 1000، کسی کو 1500 روپے ملتا ہے، اور وہ ان سے 2 دن 4 دن گزارتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔